ضلع سنگاریڈی کے حلقے اسمبلی ظہیر آباد کے کوہیر منڈل میں بھی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے احیاء کے 61 سال تکمیل ہونے پر کوہیر پارٹی آفس پر ابتدائی صدر محمد رفیع الدین نے پارٹی پرچم لہرایا اور ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے مٹھائیوں کی تقسیم کی۔ اس موقع پر محمد لقمان صدر ظہیر آباد، رکن شورا محی الدین غوری، ظہیر آباد بلدیہ کے نائب صدر نشین محمد عظمت پاشا، محمد فاروق کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد نعمتا لک والملک لا شریک لک۔